پر سبق نمبر 15. تو دیکھیں یہاں سبق کا کیا نام ہے، پیدل سے ہوائی جہاز تک. ٹھیک ہے، تو چلیے پڑھنا شروع کرتے ہیں. اس سے پہلے کے سارے چیپٹرز اپلوڈ ہیں، آپ لوگ دیکھنا چاہیں تو دیکھ سکتے ہیں. تو دیکھیں کیا لکھا، انسان کی سبھی ضرورتیں ایک جگہ رہنے سے کبھی پوری نہیں ہوئی، یعنی کبھی پوری نہیں ہوتی، یعنی انسان کو اپنی ضرورتوں کے لیے جیسے ان کی ضرورتیں ہوتی ہیں اس کے لیے اسے محنت مشقت کرنی ہی پڑتی، ایک جگہ سے دوسری جگہ جانا ہی پڑتا ہے، ہے نا، کچھ محنت کرنی پڑتی ہے، کچھ لوگوں کا سہارا لینا پڑتا ہے، دین اس کے بعد وہ چیز اپنے آپ دھیرے دھیرے ہونے لگتی ہے. اس کے لیے اسے ایک جگہ سے دوسری جگہ جانے کی ضرورت پڑتی ہے. ٹھیک ہے، اب آپ ہی دیکھ لیجئے، کیا آپ کو گھر بیٹھے بیٹھے پڑھائی ہو رہی؟ ہاں آج کل تو ہو رہی ہے، آپ کہہ دیں گے ہاں میم ہو رہی ہے، لیکن نہیں، اصلیت میں اگر دیکھیں تو پڑھائی اسکول میں ہوتی ہے اور آپ کو ایک جگہ بیٹھ کے نہیں ہوتی، ہے نا، آپ کو اپنے گھر سے اٹھ کر اسکول جانا پڑتا ہے، اس کے علاوہ آپ کو اپنے گھر سے اٹھ کر کوچنگ جانا پڑتا ہے. تو کیا جیسی آپ کی ضرورت ہوتی ہے، آپ کو آج کیونکہ بہت ڈیولپڈ ہو گئے ہیں ہم لوگ، آج اگر آپ کو ضرورت ہے تو آپ کو مارکیٹ جانا پڑے گا، لیکن پہلے زمانے میں مارکیٹ نہیں ہوتی تھی تو کیا کرتے تھے وہ لوگ، وہ باغ میں جاتے تھے، کھیتوں میں جاتے تھے، جنگلوں میں جاتے تھے اور اپنے لیے چیزیں تلاش کرتے تھے جو چیز ان کو ضرورت ہے. اب یہاں لکھا پہلے وہ ہر جگہ پیدل ہی آتا جاتا تھا، سامان بھی وہ اپنے سر یا پیٹھ پر لاد کر لے جاتا تھا. ٹھیک ہے، اب یہاں بالکل صاف بات ہو رہی ہے کہ وہ پیدل ہی آتا جاتا تھا اور جو بھی سامان ہے وہ بھی اپنے کندھوں پہ اور پیٹھ پر ہی لاد کر لے جاتا تھا. ایک زمانے تک اسی طرح انسان کا کام چلتا رہا، کافی لمبے عرصے تک ایسے ہی انسان کا کام چلا. اپنی ضرورتوں کو پورا کرنے کے لیے اس نے اپنے ارد گرد کا جائزہ لیا، ارد گرد یعنی آس پاس، ہے نا، اپنے آس پاس کا جائزہ لیا. جائزہ لیا یعنی اس نے دیکھا کہ ہمارے آس پاس کیا کیا چیزیں موجود ہیں. تو اس کی سمجھ میں یہ بات آئی کہ کچھ جانور ایسے ہیں جو سواری اور بوجھ ڈھونے کے لیے کام میں آ سکتے ہیں، یعنی کہ کچھ ایسے جانور موجود ہیں جن کے اوپر ہم بیٹھ کے سواری کر سکتے ہیں یا ہم ان کے اوپر بوجھ ڈھو سکتے ہیں. بوجھ ڈھونے کا مطلب کیا ہے، سامان اٹھا کے لے جا سکتے ہیں، ہے نا. اس طرح اس نے ہاتھی، گھوڑے، بیل، اونٹ اور کھچر، کھچر سمجھتے ہیں نا آپ لوگ، وہ جو گھوڑے سے چھوٹا اور گدھے سے بڑا ہوتا ہے، ان دونوں کے درمیان ہی ہوتا ہے، اسے کھچر کہتے ہیں. خیر، جیسے جانوروں سے کام لینا شروع کیا، لیکن اس میں مشکل یہ تھی کہ دور جانے میں بہت وقت لگ جاتا تھا، یعنی اگر دور جانا ہوتا تھا تو کافی وقت لگ جاتا تھا، تو وہ ایسے آسانی سے نہیں جا پاتے تھے. ٹھیک ہے، اب کیا ہے، جیسے جیسے ضرورت ہوتی ہے انسان ویسے ویسے ڈیولپ بھی کرتا ہے. آہستہ آہستہ جب انسان کے شعور میں اضافہ ہوا، یعنی جب اس کی سوچ میں، ہے نا، تھنکنگ میں جب اس کو اضافہ ہوا، اضافہ معنی بڑھا وہ، تو اس نے کیا کیا، اس نے پہیہ ایجاد کر لیا. کیا ایجاد کر لیا؟ پہیہ. ٹھیک ہے، سب سے پہلے کس چیز کی ایجاد ہوئی؟ پہیے کی. دو پہیوں کی مدد سے گاڑیاں بھی بنا لیں. اب دیکھیں، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، دو پہیوں کی مدد سے گاڑیاں بن گئی. پھر کیا ہوا، ان گاڑیوں کو جانور کھینچنے لگے. یہ دیکھیے، تو انسان کی خوشی کا کوئی ٹھکانہ نہ رہا، یعنی جب اس طرح سے جانوروں کے ذریعے انہیں کھینچا جانے لگا تو انسان کی خوشی کا ٹھکانہ نہ رہا کہ ارے واہ، ہم نے یہ نئی چیز ایجاد کر لی. اب بھاری سے بھاری سامان اور زیادہ سے زیادہ لوگ ان سواریوں کے ذریعے آسانی سے ایک جگہ سے دوسری جگہ آنے جانے لگے. اب سواری بن گئی ان کے لیے، تو اب کافی سامان بھی ایک جگہ سے دوسری جگہ جانے لگا اور انسان بھی آنے جانے لگے. آگے کیا لکھا ہے، جب انسان کو بھاپ کی طاقت کا اندازہ ہوا. ٹھیک ہے، اب کیا ہوا، اب انسان کو کس کی طاقت کا اندازہ ہوا، بھاپ کی طاقت کا. یہ آپ کو پتہ ہے کس طرح سے جیمس وارڈ چائے پی رہے تھے، تو کیتلی جو تھی وہ بھاپ سے، اس کا ڈھکنا تھا اوپر گر رہا تھا بند، پھر واپس گر جاتا تھا، پھر اٹھتا تھا، پھر گر جاتا تھا، جب وہ اس پہ چڑھی ہوئی تھی چولہے پہ، ہے نا، یہ کہانی آپ لوگ نے سنی ہوگی. تو اس سے پتہ چلا کہ بھاپ میں اتنی طاقت ہے کہ وہ اس کیتلی کے ڈھکنے کو بار بار اوپر اٹھاتا ہے، بار بار گراتا ہے، بار بار اٹھاتا ہے، بار بار گراتا ہے. تو اس سے ان کو اس کی طاقت کا اندازہ ہوا، تو اس نے بھاپ سے چلنے والا انجن بنا لیا. یعنی اب اس نے کیا بنایا، ایسا انجن جو بھاپ سے چلتا ہے. یہ انسان کی پہلی کوشش تھی، اب انسان کی تھوڑی اور ہائی ٹیکنالوجی کی یہ پہلی کوشش تھی. اس میں اب کیا کرا، ایندھن زیادہ خرچ ہوتا تھا. ایندھن مطلب کیا ہوتا ہے، آپ کا منرلس یعنی کہ کوئلہ وغیرہ زیادہ لگنے لگا تھا. تو کیا ہوا، جیمس وارڈ نام کے ایک آدمی نے اس انجن میں کئی تبدیلیاں کی. اب اس میں تبدیلیاں کی گئیں، تبدیلیاں مانے چینجز. تو اب اس میں کس نے چینجز کی، جیمس وارڈ نام کے ایک آدمی نے.
اور یہ ثابت کر دکھایا یہ ثابت کر دیا کہ بھاپ کی قوت سے کم وقت میں بہت سا کام لیا جا سکتا ہے۔ یعنی اس نے اب یہ بالکل کنفرم کر کے دکھا دیا ہمیں کہ بھاپ میں اتنی طاقت ہے کہ اس کی طاقت کا اگر ہم استعمال کریں تو کم وقت میں ہم زیادہ سا کام کر سکتے ہیں۔ لوگوں نے سوچا کہ جب ایک جگہ رکھ کر اس انجن سے کام لیا جا سکتا ہے تو اس کی مدد سے دو پہیے کو بھی زیادہ تیزی سے چلایا جا سکتا ہے۔ یعنی اب انہوں نے سوچا اگر ہم اس کے ساتھ دو پہیے اور فٹ کر دیں تو اس کا مطلب ہے یہ اور تیز چلنے لگے گا۔ 18ویں صدی کے آخر میں انسان نے اس خیال کو بھی سچ کر دکھایا اور بھاپ کی طاقت سے چلنے والی موٹر گاڑیاں سڑکوں پر دکھائی دینے لگیں۔ اب کیا تھا، انسان کو ضرورت بڑھ رہی تھی، جیسے جیسے ضرورت بڑھتی ہے انسان اس کو پورا کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ اسی لیے کہتا ہے انسان کے اندر اگر خواہشیں ہیں تبھی وہ آگے جا کے کچھ کرے گا، جس انسان میں خواہش ہی نہیں ہے وہ چپ چاپ بیڈ پہ لیٹا رہے گا کیونکہ اس کو کوئی چیز کرنے کی چاہ ہی نہیں ہے، ہے نا۔ اب انسان کو جیسے جیسے چاہ بڑھتی گئی ویسے ویسے کام بھی آتا گیا اور نئے نئے ایجادات بھی ہوتے گئے۔ تو اب آپ نے دیکھا کس طرح سے بھاپ سے چلنے والا اب موٹر گاڑیاں بن گئیں اور وہ سڑکوں پر بھی دکھائی دینے لگی، یعنی عام ہو گئیں۔ جیمس واٹ بھاپ کے انجن سے گاڑی کھینچنے کا کام کھینچنے کا بھی کام لینا چاہتا تھا، لیکن بوڑھا ہو جانے کی وجہ سے، یعنی وہ بوڑھے ہو گئے تھے تو کیا ہوا، بوڑھے ہو جانے کی وجہ سے وہ اس کام کو پورا نہ کر سکا، یعنی اب ایجڈ ہو گئے تھے تو وہ نہیں کر پائے اس کو۔ لوگ اکثر جب لوگ کوئی بوڑھا ہو جاتا ہے تو اسے سوچتے ہیں نا ارے یہ تو بھیا سٹھیا گئے ہیں، ہے نا، وہ اگر صحیح بات بھی بتاتے تو بھی لوگ اتنے دھیان سے نہیں سنتے ہیں، اور پھر وہ بوڑھے ہو جاتے تو ان کے اپنے بس کا بھی کچھ نہیں رہتا ہے، کسی کی محتاجی ہو جاتی ہے، اس وجہ سے وہ اس کو پورا نہیں کر پایا۔ خیر کوئی بات نہیں، وہ بات وہاں کام چھوٹا نہیں۔ کیا ہوا، اس کا ایک ساتھی تھا فلٹن، ٹھیک ہے۔ اب فلٹن نے اس انجن سے پانی میں کشتی چلانے چاہتا تھا، یعنی کہ اب وہ فلٹن جو اس کا ساتھی تھا وہ کیا کرتا تھا، اس انجن سے پانی میں کشتی چلانا چاہتا تھا۔ کشتی سمجھتے ہیں نا، ناؤ، ٹھیک ہے۔ پہلے تو لوگوں نے فلٹن کے اس خیال کا بڑا مذاق اڑایا، اور دیکھیے میں آپ کو بتاؤں انسان کی عادت ہے ہر چیز میں نا جو کام خود نہیں کر سکتے دوسرے کا مذاق ضرور بنائیں گے۔ جب میں نے یہ چینل بنایا تھا آپ کو اردو پڑھانے کے لیے تو میرا اتنا سب کہتے تھے کہ کوئی نہیں پڑھے گا تم سے اردو، کون پڑھتا ہے آج کل اردو۔ میں نے ہمت نہیں ہاری، میں نے بنایا، اور آج آپ سب کی دعا سے میرے ماشاء اللہ سے ویو بھی کافی اچھے ہوتے ہیں، اور آپ سب کو امید کرتی ہوں کہ مدد بھی ملتی ہوگی کام کرنے میں۔ زیادہ اچھا تو نہیں پڑھاتی ہوں لیکن ہاں پھر بھی کوشش یہی کرتی ہوں کہ آپ کو اچھے سے اچھا پڑھا سکوں۔ خیر چلیے آگے پڑھتے، تو وہی بات ہے یہاں پہ، کیونکہ لوگ خود تو کر نہیں سکتے تھے اسی لیے جو کر رہا تھا اس کا بھی مذاق اڑایا۔ تو میں محسوس کر سکتی ہوں کہ فلٹن کے ساتھ کیا ہوا ہوگا، ٹھیک ہے۔ اب آگے کیا لکھا، لیکن انہوں نے اس وقت بڑا تعجب ہوا، یعنی اب ان سب کو اس وقت بڑا تعجب ہوا جب فلٹن نے سچ مچ بھاپ کے انجن سے پانی میں کشتی کو چلا کر دکھا دیا۔ سیم ایسی ہمارے ساتھ ہوا جب ہمارے چینل پہ ویو ہونے لگے، آپ سب لوگ ہمیں اتنا پیار دینے لگے، اتنی زیادہ ویڈیوز دیکھنے لگے، شیئر کرنے لگے، تو سب کو واقعی حیرانی ہوئی کہ ارے اتنا فیمس ہو گیا یہ چینل، ہے نا۔ سیم ان کے ساتھ بھی یہی ہوا ہوگا۔ خیر چلیے ہم پڑھتے، ہمیں کیا لینا کسی سے۔ دیکھیے کام وہ کیجئے جو آپ کو اچھا لگے، ٹھیک ہے، لیکن اس چیز کا خاص خیال رکھیے کہ کبھی اپنے کام سے کسی دوسرے کو تکلیف نہیں دینی ہے، اوکے۔ چلیے، اور جو بھی کام کریں نا اس میں اپنا بیسٹ کر کے دکھائیں تاکہ کوئی آپ کو یہ نہ کہہ پائے دیکھا کرنے چلے تھے کر نہیں پائے۔ ہر کام کو کرنا چاہیے، کوئی کام چھوٹا بڑا نہیں ہوتا، لیکن بات صرف اتنی سی ہے کہ آپ محنت کس کام میں کر سکتے ہیں۔ جس کام میں آپ کا جی لگے، جس کام میں آپ محنت کر سکتے ہیں اس کام کو کریں، اور اپنا پورا بیسٹ دینے کی کوشش کریں۔ آگے پڑھتے ہیں تو دیکھیں کیا لکھا، اب انجن سے گاڑی کھینچنے کا کام باقی رہ گیا تھا، یعنی اب دیکھیں سب کچھ شروع ہو گیا تھا، اب بس بچا کیا کام تھا کہ انجن سے گاڑی کیسے کھینچی جا سکتی ہے۔ یہ کام جارج اسٹیفن نے پورا کیا۔ آپ دیکھیں یہ جارج اسٹیفن تھے، انہوں نے اس کام کو پورا کر کے دکھایا۔ اسے یقین تھا کہ بھاپ کا انجن گاڑیوں کو بھی کھینچ سکتا ہے، آخر کار اس نے ایسا انجن بنا ہی لیا جس سے گاڑی کھینچی جا سکتی تھی، ٹھیک ہے۔ اب اس نے کیا انجن بنایا، جس سے گاڑی کھینچی جا سکتی تھی۔ بھاپ کا یہ انجن پہلی بار کوئلے کی گاڑی کھینچنے کا کام میں لایا گیا، یعنی اب اس سے کیا کرایا گیا، پہلے کوئلے کی گاڑی کھینچی گئی۔ جارج اسٹیفنس نے سوچا اب ایسا انجن بنانا چاہیے جو لوگوں سے بھری گاڑیاں بھی کھینچ سکے، یعنی اب انہوں نے کیا کہا، اسے تھوڑا اور ماڈیفائی کرنا چاہیے۔ اس مرتبہ، یعنی اس بار کیا ہوا، مرتبہ مانے بار، ہے نا، اس بار اس نے پہلے سے کہیں اچھا انجن بنایا، انجن کے پیچھے لوگوں سے بھری گاڑیاں لگا دی، جیسا کہ آپ یہاں دیکھ سکتے ہیں، جسے ہم ریل گاڑی کہتے ہیں، ٹرین کہتے ہیں۔
پھر اس گاڑی کو چلا کر دکھایا، بھائی اس نے بنایا چلا کر بھی دکھایا۔ جانتے ہو یہ پہلی ریل گاڑی تھی، یعنی آپ لوگ جانتے ہیں کہ یہی گاڑی جو تھی یہ پہلی ریل گاڑی بنی۔ اس کے بعد انسان کو خیال آیا کہ پرندوں کی طرح وہ بھی ہوا میں کیوں نہیں اڑ سکتا ہے، یعنی کہ جیسے پرندوں کو اللہ میاں نے پر دیے ہیں وہ اڑ سکتے، تو کیا انسان نہیں اڑ سکتے؟ ٹھیک ہے بظاہر اللہ میاں نے پر نہیں دیے انسانوں کو، لیکن کیا معلوم ایسی قوت تو دی ہوگی جس سے انسان اڑ سکتا ہے۔ تو جب یہ خیال آیا تو اس نے کیا کرا، اس خیال کے آتے ہی اس نے پرندوں کے پر اکٹھے کرنے شروع کر دیے تھے۔ ٹھیک ہے، دیکھیں یہ لکھا ہے پرندوں کے بہت سے پر جمع کیے۔ ٹھیک ہے، اب پر جمع کیے، دیکھیں وہی کہتے ہیں نا لیک آف انفارمیشن یا لیک آف نالج، یعنی کہ نالج کی کمی، لیکن یہ نالج کی کمی نہیں تھی، یہ کچھ کر دکھانے کا جذبہ تھا، ہے نا؟ ان کو نہیں پتا تھا کہ ہمیں کیسے کرنا ہے، تو انہوں نے پر کو اکٹھا کرا، سوچا انہیں پروں میں کوئی چیز ہوگی جس کی وجہ سے اڑ لیتے، چلو ہم بھی یہی پر لگائیں گے۔ تو جمع کی اور اپنے بازوؤں سے باندھ کر اونچائی سے کود کر اڑنے کی کوشش کی، یعنی پہاڑ کے اوپر چڑھ گئے، پروں کو باندھا اور اڑنے کی کوشش کری، اڑے نہیں، آ کے گرے دھڑام سے زمین پہ۔ کیا ہوا، لیکن اپنی اس پہلی کوشش میں وہ ناکام رہا اور زمین پر آ کر گرا۔ تو ٹھیک ہے، جب انسان گرتا ہے تبھی تو آگے اٹھتا ہے، گرنے کا مطلب یہ تھوڑی نہ ہے کہ آپ ہار جائیں گے، گرنے کا مطلب ہی اور آگے تیز چلنا ہے، ہے نا؟ پھر بھی انسان نے ہمت نہیں ہاری، یعنی انسان ہمت نہیں ہارا، اور واقعی جو انسان ہمت نہیں ہارتا ہے وہی کچھ کر کے دکھاتا ہے۔ آپ اگر ہمت ہار جائیں گے تو کیا زندگی کا تو مقصد ہی ہے، ہار یا جیت، دو کے علاوہ تیسرا کوئی آپشن ہی نہیں ہے، ہے نا؟ لیکن ہار کے بیٹھنا تھوڑی نہ ہوتا ہے، جیت کے جیسے خوشی مناتے ہیں نا ایسی ہار کے دوبارہ کوشش کرتے۔ ہوا میں اڑنے کے لیے اس نے اپنی کوشش برابر جاری رکھی، یعنی اس نے ہار نہیں مانی۔ آخرکار 1903 میں امریکی بھائی، اب دو امریکی بھائی تھے، کون کون تھے؟ ایک تھے ولبر رائٹ تھے، اور دوسرے کون تھے؟ آپ کے اورول رائٹ۔ یہ دو آپ کے بھائی تھے، امریکی بھائی تھے دونوں، ٹھیک ہے، آپ رائٹس برادر کے نام سے انہیں جانا جاتا ہے۔ ایک ایسی مشین بنانے میں کامیاب ہو گئے جو پیٹرول کی مدد سے اڑ سکتی تھی۔ ان دونوں بھائیوں کی خوشی کی اس وقت انتہا نہ رہی، یعنی کہ اس وقت ان کی خوشی جو ہے آؤٹ آف کنٹرول ہو گئی، اتنے زیادہ خوش ہو گئے جب انہوں نے 1908 میں ہوائی جہاز اڑا کر یہ ثابت کر دیا کہ انسان ہوا میں بھی سفر کر سکتا ہے۔ اس طرح انسان نے نہ صرف پیدل سے ہوائی جہاز تک کا سفر کیا، بلکہ اب اس نے زمین، پانی اور ہوا میں سفر کرنے کے لیے بہتر سے بہتر ذرائع بھی پیدا کر لیے ہیں۔ اب آپ جانتے ہیں اب تو کتنی چیزیں آ گئی ہیں، دیکھیے میٹ، پہلے ٹرین تھی، اب بھاپ سے چلی، پھر بجلی سے چلنے لگی، ٹھیک ہے، اس کے بعد کیا ہوا، اب آپ دیکھتے ہیں میٹرو آ گئی، اب ریپڈ ٹرین کتنی تو آ گئی، بلٹ ٹرین، پتہ نہیں فلانے دھماکی کتنی تو آ گئی ہیں، ہے نا؟ تو کیا کہنے کا مطلب ہے، کہنے کا مطلب یہ کہ اب اس نے ترقی کی۔ جب ایک بار انسان سیڑھی چڑھ جاتا ہے نا تو وہ ترقی کے راستے پہ چلتا چلا جاتا ہے۔ اب اگر پہلے اسٹیپ پہ آپ گر گئے اور ہار گئے تو بس وہیں آپ کی کہانی ختم، پھر آپ کچھ نہیں کر پائیں گے، ہے نا؟ بہت سارے ذرائع پیدا کر لیے ہیں، یہ انسان کی مسلسل کوشش کا نتیجہ ہے۔ بے شک انسان نے کوشش کی تبھی آج ہمیں یہ سب چیزیں ملی ہیں۔ سچ کہا گیا ہے کہ ضرورت ایجاد کی ماں ہے، یعنی جب انسان کو ضرورت ہوتی ہے تبھی اس چیز کی ایجاد ہوتی ہے۔ اب یہاں پہ آپ کا مشق لکھا ہے، مشق معنی ریوائز، تو دیکھیے لکھا ہے پڑھیے اور سمجھے، یہ آپ کے الفاظ معنی ہیں۔ تو لکھا ہے ارد گرد، ارد گرد کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ آس پاس۔ جائزہ، جائزہ کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ اندازہ۔ شعور، شعور معنی ہوتا ہے سمجھ، سلیقہ۔ ایجاد، ایجاد معنی ہوتا ہے نئی چیز بنانا، کوئی چیز وجود میں لانا۔ ٹھیک ہے، اگلا گیا قوت، قوت معنی ہوتا ہے طاقت۔ ٹھیک ہے، تو وہ بھاپ کی قوت کو سمجھاتا ہے نا۔ تعجب، تعجب معنی ہوتا ہے حیرت۔ ذرائع، ذرائع کیا ہے؟ ذریعے کی جمع ہے، ٹھیک ہے، وسیلہ۔ اس کے بعد کیا لکھا ہے؟ مسلسل، مسلسل معنی کیا ہوتا ہے؟ برابر، لگاتار، کنٹینیوسلی۔ ٹھیک ہے، اب اس کے بعد دیکھیں یہاں پہ آپ کے سوچیے اور بتائیے، کوشچن آنسر دیے گئے ہیں یہ، اس کے علاوہ نیچے خالی جگہ دی گئی ہیں یہ، اور یہ آپ کے جو کچھ چیزیں دی گئی ہیں یہ ساری چیزیں میں آپ کو کس میں سمجھاؤں گی؟ آنسر شیٹ میں۔ تو چلیے آنسر شیٹ کو دیکھتے ہیں اور آپ کی ویڈیو کو فنش کرتے ہیں۔ آپ کا پہلا سوال یہاں لکھا ہے، آدمی پہلے ہر جگہ کیسے آتا جاتا تھا؟ تو آپ جواب لکھ دیں گے، آدمی پہلے ہر جگہ پیدل ہی آتا جاتا تھا۔ ٹھیک ہے، اگلا سوال آپ کو دیا گیا ہے، انسان کن جانوروں سے بوجھ ڈھونے کا کام لیتا تھا؟ تو آپ جواب لکھ دیں گے، انسان
ہاتھی، گھوڑے، بیل، اونٹ اور کھچر جیسے جانوروں سے بوجھ ڈھونے کا کام لیتا تھا۔ آپ کا نیکسٹ کوشچن ہے، یہاں پہ تیسرا سوال ہے، سب سے پہلے انسان نے کیا ایجاد کیا؟ تو اس کا جواب آپ کیا لکھیں گے؟ چلیے آج جواب پڑھتے ہیں۔ تو آپ اس کا جواب لکھیں گے کہ سب سے پہلے انسان نے پہیہ ایجاد کیا ہے نا، پہیے کے بعد ہی اس نے نیکسٹ چیز بنائی ہے۔ اب پہیہ کیسے لکھا جائے گا آپ کو بتا دیں، دیکھیے یہ ہو گیا پے کا شوشا، یہ ایسے ہے ہو گیا، اور اس طرح سے یہ کے بعد لٹکی ہوئی ہو گیا، تو یہ ہو گیا پہیہ۔ ٹھیک ہے، تو آپ ایسے لکھ لیں گے اسے، پہیہ۔ پھر لکھا ہے فلٹن بھاپ کے انجن سے کیا چلانا چاہتا تھا، تو اب آپ بتا دیں گے کہ فلٹن جو ہے وہ بھاپ کے انجن سے پانی میں کشتی چلانا چاہتا تھا۔ اگلا آپ کا سوال یہاں لکھا ہے، انجن سے گاڑی کھینچنے کا کام کس نے پورا کیا؟ تو آپ اس کا جواب لکھ لیں گے کہ انجن سے گاڑی کھینچنے کا جو کام تھا وہ جارج اسٹیفن نے پورا کیا تھا۔ اس کے بعد لکھا ہے دو امریکی بھائیوں نے کیا کارنامہ انجام دیا تھا، تو آپ لکھ دیں گے کہ جو دو امریکی بھائی تھے کون کون تھے، ایک تھے آپ کے ولبر رائٹ اور دوسرے تھے آپ کے اولیو رائٹ، ہے نا، ان دونوں نے کیا کرا تھا، ایک ایسی مشین بنائی تھی جو پیٹرول کی مدد سے اڑ سکتی تھی۔ 1908 میں انہوں نے یہ مشین کی مدد سے ہوائی جہاز اڑایا تھا، ٹھیک ہے، اڑا کر ایک نیا کارنامہ انجام دیا تھا۔ تو آپ لوگ اسے لکھ سکتے ہیں آسانی سے۔ اب آپ کا اگلا کوشچن یہاں دیا گیا ہے، نیچے دی ہوئی خالی جگہوں میں مناسب الفاظ سے مناسب لفظ سے بھریے۔ تو آپ کو لفظ بھی دیے گئے، اگر آپ بک میں دیکھیں گے تو یہ لفظ آپ کو دیے ہوئے، تو آپ لکھ دیں گے جب انسان کو بھاپ کی طاقت کا اندازہ ہوا تو اس نے بھاپ سے چلنے والا انجن بنایا، یہ انسان کی پہلی کوشش تھی، اس میں ایندھن زیادہ خرچ ہوتا تھا، جیمس وارڈ نام کے ایک آدمی نے اس انجن میں کئی تبدیلیاں کی اور یہ ثابت کر دیا کہ بھاپ کی قوت سے کم وقت میں بہت سا کام لیا جا سکتا ہے۔ لوگوں نے سوچا کہ جب ایک جگہ رک کر یعنی کہ ایک جگہ رہ کر اس انجن سے کام لیا جا سکتا ہے، تو اس کی مدد سے پہیے کو اور زیادہ تیزی سے بھی چلایا جا سکتا ہے۔ تو جس کے نیچے انڈر لائن ہے یہ آپ کے فل اپ ہیں، تو یہ بھرے ہوئے ہیں، یہاں پہ آپ اس کو بھر لیں گے آسانی سے، اس میں کوئی پرابلم نہیں ہوگی، ٹھیک ہے، یہ آپ کے فل اپ ہے، آپ دیکھ لیں گے، اگر کوئی چھوٹ رہا ہو تو آپ دیکھ لیں گے یہاں سے۔ اس کے بعد آپ کا اگلا کوشچن دیا گیا، نیچے دیے ہوئے لفظوں کی جمع لکھیے۔ تو اب آپ کو یہاں دیا ہے ضرورت، تو ضروریات، ذریعہ تو کیا ہو جائے گا ذرائع، پھر اس کے بعد کیا خیال، تو کیا ہو جائے گا خیالات، وقت، اوقات، مشکل، مشکلات، تو آپ اس کو کر سکتے ہیں آسانی سے، یہ آپ کے واحد جمع ہو گئے۔ اب آپ کا اگلا کوشچن دیکھیں، یہاں لکھا ہے نیچے دیے ہوئے لفظوں کے متضاد لکھیں۔ متضاد کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ الٹے لفظ، ہے نا، تو دیکھیں مشکل، مشکل کا آسان، بہتر کا بدتر، آرام کا تکلیف، اضافہ کا کمی، ناکام کا کامیاب۔ ٹھیک ہے، اضافہ مطلب ہوتا ہے بڑھنا، کمی مانے کسی چیز میں کمی آ جانا۔ ٹھیک ہے، اب اس کے بعد لکھا ہے حصہ الف اور با کو صحیح جوڑے سے ملانا ہے، تو دیکھیں یہاں آپ کو الف کو با سے ملانا ہے، تو یہ آپ کے صحیح جوڑے ملے ہوئے ہیں۔ ٹھیک ہے، تو آپ دیکھ سکتے ہیں کیا لکھا ہے، سامان بھی وہ اپنے سر پر ہی یا سر یا پیٹھ پر ہی لاد کر جاتا تھا، تو اس سے مل جائے گا، آہستہ آہستہ جب انسان کے شعور میں اضافہ ہوا تو اس نے پہیہ ایجاد کر لیا، یہ اس سے مل جائے گا، مطلب یہ آمنے سامنے ہی ملے گی۔ جیمس وارڈ نام کے ایک آدمی نے انجن میں کئی تبدیلیاں کی۔ اس کے بعد آگے آپ کا کیا لکھا ہے، اس کے بعد انسان کو خیال آیا کہ پرندوں کی طرح وہ بھی ہوا میں کیوں نہیں اڑ سکتا، ہوا میں اڑنے کے لیے اس نے کیا کرا، اس نے اپنی پہلی کوشش برقرار رکھی، یعنی اپنی کوششوں کو جاری رکھا، وہ ہارا نہیں۔ لکھ سکتے ہیں، اب دیکھیں یہاں لکھا ہے سفر کے ذرائع پر پانچ جملے لکھے، یعنی کہ کون کون سے ایسے ذریعے ہیں جس سے ہم سفر کر سکتے ہیں، اس پہ آپ کو پانچ جملے لکھنے ہیں۔ تو یہاں دیکھیں آپ کو پانچ جملے دیے گئے ہیں، آپ آسانی سے یہ بھی لکھ سکتے ہیں، اس کے علاوہ آپ کو اور کوئی اچھے آتے ہو تو آپ ان کو بھی لکھ سکتے ہیں، یہ تو صرف آپ کو ہنٹ کے طور پر دیا گیا ہے۔ ٹھیک ہے، کہ پہلے زمانے میں ہاتھی، گھوڑے، بیل، اونٹ، کھچر سے ہی انسان سفر کرتے تھے، یہی ان کے ذرائع تھے۔ پھر پہیہ کے ایجاد ہونے کے بعد بیل گاڑی، موٹر گاڑی سے سفر کرنے لگے، اس کے بعد دور دراز کا سفر جو ہے وہ پانی کی کشتی سے ہونے لگا، کشتی سے کرنے لگے لوگ۔ اس کے بعد کیا ہوا، پھر ریل گاڑی ہو گئی، تو انسان ریل گاڑی سے سفر کرنے لگا۔ اب آپ کی ہوائی جہاز ہے جس سے بہت دور کی بھی جو دوری ہے اس کو منٹوں میں طے کیا جا سکتا ہے، گھنٹوں میں طے کیا جا سکتا ہے۔ لکھ لیں گے آپ لوگ، چلیے آگے بڑھتے ہیں۔ کہ یہاں آپ کا لاسٹ کوشچن سوال نمبر 8 دیا ہے، خوش خط لکھیے۔ تو اب آپ کا پہلا کیا لکھا ہے، جائزہ، تو آپ کو 1 2 3 4 5 بار لکھنا ہے۔ تو کیسے لکھنا ہے جائزہ، میں آپ کو بتاتی ہوں۔ دیکھیے جیم الف، ٹھیک ہے، یہ ہو جاتا ہے حمزہ کا شوشہ، اور یہ ہو جاتا ہے زی،
حمزہ کو ایسے بناتے ہیں. ٹھیک ہے, یہ کمپیوٹر کی وجہ سے ہوتا ہے, آپ کنفیوز نہیں ہوں گے, اسی لیے میں آپ کو لکھنا سکھا رہی ہوں. اور یہ گول والی ہے جائزہ, لکھ لیں گے آسانی سے. چلیے آگے بڑھتے ہیں. تو دیکھیے یہ آپ کا ہے شعور, تو آپ کیسے لکھیں گے؟ شین, یہ تین شین کے شوشی ہو گئے, پھر یہ عین, پھر یہ واو, اور اسی کے ساتھ یہ رے, شعور. ٹھیک ہے, اس کے بعد کیا ہے؟ تعجب, تو تے, عین, جیم اور بے. ٹھیک ہے, اس کے بعد کیا ہے؟ ذرائع, تو زال, رے, الف, پھر یہ حمزہ کا شوشو اور یہ عین, تو یہ دیکھیے ایسے لکھ لیں گے ذرائع. اس کے بعد ہے مسلسل, تو یہ تو بہت آسان ہے, ایسے میم, اس کے بعد یہ سین کے شوشے, پھر یہ لام, پھر یہ سین کے شوشے اور یہ لام پورا. ٹھیک ہے نا, مسلسل کر لیں گے آسانی سے. چلے تو آج کی ورک شیٹ کو ہم آج کی ویڈیو کہیں ختم کرتے ہیں. آج کی ویڈیو میں بس اتنے, اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہو تو پلیز سے لائک اور شیئر کریں. اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کرا تو پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں. تھینک یو فار واچنگ.